बुलेटिन में खुशामदीद। सिफारती महाज पर भारत को एक और धचका। अमरीकी सदर ट्रंप ने खालिस्तान तहरीक के मरकजी रहनुमा को खत लिख दिया। गुरपतवंत सिंह पन्नू को सदर ट्रंप का खत आलमी तवज्जो का मरकज बन गया। सदर ट्रंप ने खत में लिखा, अपने शहरियों, अपनी कौम और अपनी इक़दार को सबसे पहले रखता हूं। जब अमेरिका महफूज होगा तो दुनिया भी महफूज होगी। अपने शहरियों के लिए लड़ना कभी नहीं छोड़ूंगा। खालिस्तान रेफरेंडम से चंद हफ्ते कबल अमरीकी सदर का पन्नू को खत अहमियत इख्तियार कर गया। सिख फॉर जस्टिस 17 अगस्त को वाशिंगटन डीसी में खालिस्तान रेफरेंडम करवा रहा है। सदर ट्रंप ने भारत से तिजारती मुआहदे से पहले पन्नू को खत लिखा। ट्रंप के खत में तिजारत, टैरिफ, दिफाई अखराजात और अमरीकी इक़दार की पॉलिसी शामिल है। गुरपतवंत सिंह पन्नू की खालिस्तान मुहिम के जवाब में ट्रंप का बाज़ाब्ता तहरीरी रद्द अमल। पन्नू ने दावा किया, ट्रंप इंतजामिया ने SFJ के साथ रस्मी ताल्लुकात का अज़्म जाहिर कर दिया। सिख फॉर जस्टिस के रहनुमा सदर ट्रंप की हल्फ बर्दारी तकरीब में शिरकत भी की थी। हमारा पानी रोका गया या रुख मोड़ा गया तो इसे ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, सिंतास मुआहदे को कोई भी एकतरफा तौर पर खत्म नहीं कर सकता। भारत की जानिब से मुतज़ाद बयानात के पेश नजर पाकिस्तान अलर्ट है। भारत से मुज़ाकरात होंगे तो जामे होंगे। भारत के साथ दुनिया में कहीं भी बातचीत के लिए तैयार है। जम्मू कश्मीर का मसला हल किए बगैर खित्ते में अमन नहीं हो सकता। नायब वजीर आजम ने कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग हमारा सरफहरिस्त एजेंडा है। माजी में सरहद खोलकर अस्करियत पसंदों को आजाद करना हमारी गलती थी। फील्ड मार्शल आसिम मुनी की क़यादत में पाक फौज अमन के लिए कोशा है। अफगानिस्तान से कहा है कि अपनी सरजमीन को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न होने दें। चीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के वज़राए ख़ारजा काबुल में जल्द मुलाकात करेंगे। हमारा पानी रोका गया या रुख मोड़ा गया तो इसे ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये वाज़ेह किया और कहा कि सिंतास मुआहदे को कोई भी एकतरफा तौर पर खत्म नहीं कर सकता। भारत की जानिब से मुतज़ाद बयानात के पेश नज़र पाकिस्तान अलर्ट है। भारत से मुज़ाकरात होंगे तो जामे होंगे। भारत के साथ दुनिया में कहीं भी बातचीत के लिए तैयार है। आज का गजा इंसानी हुकूक के कवानीन का कब्रिस्तान बन चुका है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का फ़लस्तीन के 2 रियासती हल से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा की कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, गजा में मुस्तकिल जंगबंदी और खुराक की फराहमी यकीनी बनाई जाए। गजा में जंगी जराइम पर करारवाकी सजा यकीनी बनाई जाए। गजा में इंसानियत के खिलाफ जराइम का सिलसिला बंद किया जाए। फ़लस्तीन का मसला 75 साल से ज़ायद अरसे से हल तलब है। फ़लस्तीन का मसला हल ना होना सिर्फ सियासी नाकामी नहीं बल्कि और भी वजूहात हैं। पाकिस्तान इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से सऊदी अरब और फ्रांस को खराज तहसीन पेश करता है। पाकिस्तान फ़लस्तीनियों की हक़ की खुदइरादियत की हिमायत जारी रखेगा। फ्रांस के फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के फैसले का खैर मकदम करते हैं। इंसाफ में ताख़ीर नाइंसाफ़ी है। अब वक्त आ गया है कि फ़लस्तीनी रियासत को अक़वाम मुत्तहिदा की मुकम्मल रुकनियत दी जाए। Gaza is a graveyard of international law and humanitarian principles. The death and destruction inflicted by Israel, including the killing of over 58,000 Palestinians, mostly women and children, is an unconscionable breach of international humanitarian law, the UN resolutions, and the binding measures of International Court of Justice. For over 75 years, the Palestinian people have endured occupation, displacement, and denial of their fundamental rights, including their inalienable right to self-determination. This prolonged injustice is not just a political failure, but a moral strain and a persistent threat to international peace and security. Pakistan is prepared to contribute to the building of institutions, including through participation in the Arab OIC plan and any international protection mechanism, ensure universal recognition of the State of Palestine and its full UN membership. We welcome France's decision to recognize the State of Palestine and encourage other countries who have not done so far to extend recognition and contribute to this global momentum for Palestinian statehood. नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की टेलीफोन पर गुफ्तगू। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि दोनों रहनुमाओं के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत हुई।
گفتگو میں ٹیرف سمیت علاقائی اور عالمی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے پھر پاک بھارت جنگ بندی کا ذکر چھیڑ دیا۔ اسکاٹ لینڈ میں برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر سے ملاقات میں کہا، پاک بھارت جنگ نہ رکواتا تو ابھی تک جاری ہوتی۔ پاک بھارت جنگ بندی پر 28ویں بیان میں صدر ٹرمپ نے کہا، دونوں ملکوں کی قیادت کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ The leaders of Pakistan and India, I know them very well. And they're in the midst of a trade deal, and yet they're talking about nuclear weapons. I say, this is crazy. So I said, I'm not doing a trade deal with you guys. And they want the trade deal. They need it. I'm not doing a trade deal with you if you're going to have war. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں، غزہ میں صورتحال بہت خراب ہے، انسانی ضروریات کا خیال رکھنا پڑے گا۔ ہم چاہتے ہیں بچوں کو غذا ملے۔ غذائی اشیاء کے لیے امریکہ نے $6 کروڑ دیے۔ عام کے لیے ہر جگہ کوشش کر رہا ہوں۔ ہم نے ایک اور جنگ رکوا دی، کوشش کر کے روانڈا کی جنگ بھی رکوائی۔ پاکستان انڈیا کی جنگ سمیت اب تک 6 جنگیں رکوا چکا ہوں۔ We also discussed, obviously, Gaza. We want to get the children fed. We could go $60 million all going into food. It's a terrible situation. We have some good news because we just announced, I see, the newest of the 5. Now this would be 6 that we've stopped. I'm averaging about a war a month. India and Pakistan and a lot of them. Congo was just, and Rwanda was just done. We solved it through trade. I said, I don't want to trade with anybody that's killing each other. پنجاب اسمبلی میں حکومت اور اپوزیشن کا پھر پھڈا ہو گیا۔ گالم گلوچ کے ساتھ تھپڑ بھی چل گئے۔ ایک دوسرے پر طنز کے تیر چلانے کے بعد ہاتھا پائی شروع ہو گئی۔ قائم مقام اسپیکر نے اپوزیشن ارکان خالد نثار ڈوگر اور شیخ امتیاز کو 15 سیشنز کے لیے معطل کر دیا۔ ایوان کے اندر کی لڑائی باہر بھی پہنچی۔ اپوزیشن ارکان نے حکومتی رکن کے گارڈز پر تشدد کرنے کا الزام لگایا، پھر گالم گلوچ ہوئی۔ بڑی مشکل سے معاملہ ٹھنڈا کیا جا سکا۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے سینیٹر اعجاز چودھری، اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد بھچر اور احمد چٹھا کی نااہلی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ای سی پی نے نوٹیفیکیشن جاری کر کے نشستیں خالی قرار دے دی۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے پر رد عمل میں چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے کہا، ہمارے اراکین کی نااہلی آرٹیکل 63 کے زمرے میں نہیں آتی۔ ملک میں جمہوریت خطرے میں ہے، یہ ناانصافی بند ہونی چاہیے۔ ہم پہلے ہی کہتے رہے کہ الیکشن کمیشن پی ٹی آئی کے خلاف جانبدار ہے۔ الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن اس کے غیر جانبدار نہ ہونے کا واضح ثبوت ہے۔ چترال سے ایم این اے عبداللطیف کو 30 مئی کو سزا ہوئی۔ الیکشن کمیشن نے عبداللطیف کو نااہلی کے لیے نوٹس دیا، 29 جولائی کی سماعت بھی رکھ دی۔ عبداللطیف کو نوٹس اور سماعت کی تاریخ رکھنے سے الیکشن کمیشن کا تضاد ظاہر ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کے بیان پر الیکشن کمیشن کا رد عمل۔ الیکشن کمیشن نے کہا ہے، اعجاز چودھری، احمد چٹھا اور احمد خان بچر کو ATC سزا ہوئی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کا فیصلہ تاحال برقرار ہے۔ اعجاز چودھری اور دیگر کی سزا کا فیصلہ ختم نہیں کیا گیا۔ عبداللطیف چترالی کا کیس دیگر سے مختلف ہے۔ چترالی کے شریک ملزمان نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ ہائی کورٹ نے شریک ملزمان کی سزا ختم کر کے رہائی کا حکم دیا۔ عبداللطیف چترالی اس اپیل میں شامل نہیں ہوئے۔ عبداللطیف چترالی کو نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ عبداللطیف چترالی وضاحت دیں، ہائی کورٹ کا فیصلہ ان پر لاگو ہوتا ہے یا نہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی و ترقی احسن اقبال نے کہا، بھارت جارحیت کا بھرپور جواب دیا، مارکہ حق کی صورت میں تاریخی کامیابی ملی، یوم آزادی بھرپور جوش و جذبے سے منایا جائے گا۔ کراچی پریس کلب میں میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ بھارت کو اب معاشی میدان میں بھی شکست دیں گے۔ آج پاکستان سفارتی، دفاعی اور معاشی اڑان بھر رہا ہے۔ کراچی سے سکھر موٹر وے کا منصوبہ بجٹ میں رکھا گیا ہے۔ وزیر اعظم خود گرین لائن کی ایکسٹینشن کا افتتاح کریں گے۔ IMF کا پروگرام کسی ملک کی خواہش نہیں ہوتا، لیکن جو زخم پی ٹی آئی کی حکومت نے پاکستان کی معیشت کو لگائے، ان سے نمٹنے کے لیے ضروری تھا کہ ہم IMF کی مدد لیتے۔ یہ یوم آزادی تھی، ہمارے لیے خصوصی یوم آزادی ہوگی، جس نے پاکستانی قوم میں ایک نیا اعتماد پیدا کیا ہے، ایک نئی امنگ پیدا کی ہے، اور ہم انشاءاللہ اس یوم آزادی کے ساتھ ہی پاکستان کی اب معاشی بحالی کے جس سفر پر گامزن ہیں اسے آگے لے کر چلیں گے، چونکہ جس طرح ہم نے آپریشن بنیان مرصوص میں جنگ کے میدان میں بھارت کو شکست دی ہے، انشاءاللہ تعالی معیشت کے میدان میں بھی اسے شکست دے کر پاکستان کو وہ کھویا ہوا مقام دوبارہ
मॉनसून का नया स्पेल आज बालाई इलाकों में दाखिल होगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक बलूचिस्तान में आज रात से 31 जुलाई तक तेज बारिश हो सकती है। सिंध में बुध और जुमेरात को बाज मकामात पर बादल बरसेंगे। शदीद बारिशों के बाद सैलाबी सूरत-ए-हाल, नदी नालों में तूफानी और लैंड स्लाइडिंग हो सकती है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में शदीद बारिशों के बायस पीडीएमए ने अलर्ट जारी कर दिया है। किसी भी हंगामी सूरत-ए-हाल से निपटने के लिए मुतल्लिका अजला को अमले और मशीनरी हाई अलर्ट रखने की हिदायत की गई है। जंग में मुतासिरीन सैलाब इमदाद के मुंतजर हैं। चक मघयाना में मौजूद ARY न्यूज के नुमाइंदे मसब फारूक से तफसीलात जानते हैं। दरिया चनाब में आने वाले हालिया सैलाबी रेले से जंग के मुतअद्दिद इलाके ज़ेर-ए-आब आ चुके हैं। इन इलाकों के अंदर इंसानों के साथ साथ जानवरों को भी मुश्किलात हैं और वहाँ पर खुश्क चारे की कमी हो चुकी है। किस किस इलाके के अंदर क्या सूरत हाल है, हमारे साथ इलाका मकीन मौजूद है, हम उनसे बात करते हैं। सारे जितने मौजे भी हैं सारे लोग उधर भी हैं। नकल मकानी अभी तक किसी लोगों ने नहीं की, लेकिन रातों रात पानी इधर इस इलाके में दाखिल हो गया है। लेकिन बहुत मुश्किलात हो रही है, बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। चारा खत्म हो गया, धान की जो फसल है हमारी है वो अभी काश्त कर रहे थे, ऊपर पानी आ गया और वो भी खराब होगी। इलाका मकीन शदीद मुश्किलात का शिकार है। उनका कहना है कि इस इलाके के अंदर फौरी तौर पर फ्लड रिलीफ कैंप्स के अंदर इजाफा किया जाए और अंदरूनी इलाके के अंदर जो दरिया के अंदर के पेट के इलाके हैं वहाँ पर रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशन शुरू किया जाए। लाहौर समेत पंजाब भर में मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है। पीडीएमए के मुताबिक मानसून बारिशों का सिलसिला 31 जुलाई तक जारी रहेगा। मौसम का अहवाल बता रहे हैं ख्वाजा रमजान मजीद। जी बिल्कुल, शहर लाहौर में सुबह सवेरे जो है वो सूरज बादलों की ओर से निकला हुआ है, जबकि हवा रुक जाने के बायस गर्मी और हब्स का सिलसिला भी बरकरार है। पीडीएमए के मुताबिक 31 जुलाई तक मानसून से बारिशों का जो सिलसिला है वो बरकरार रहेगा, जबकि आज भी महकमा मौसमियात की जानिब से बारिश की पेशन गोई की गई है। दर्जा हरारत की अगर बात की जाए तो शहर का जो ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत है 32 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जा हरारत 22 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। दिन के औकात में और रात के हवा रुक जाने के बायस हब्स का सिलसिला भी बरकरार है, जिससे गर्मी की शिद्दत जो है वो उसमें भी इजाफा है। और इसी तरह से मानसून बारिशों का जो सिलसिला है वो पीडीएमए के मुताबिक 31 जुलाई तक बरकरार रहेगा। जी, कराची में काले बादलों के डेरे। सुबह सवेरे बूंदाबांदी के बाद शहर का मौसम खुशगवार हो गया है। दिन और शाम के औकात में भी बूंदाबांदी का इम्कान है। मजीद बताएंगे हमारे नुमाइंदे अदनान राजपूत। जी बिल्कुल, महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची शहर का इस वक्त का जो मौजूदा दर्जा हरारत है 29 डिग्री सेंटीग्रेड है। कम से कम 18 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि दिन भर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 32 से 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब जो है वो 70% और कराची शहर में इस वक्त हवा 13 से 15 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवा चल रही है। जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से पेशन गोई की गई है कि कराची शहर में तेज़ बारिश का तो इम्कान नहीं है। बहरहाल मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। समंदरी हवाएं भी बहाल हैं। इसके अलावा सुबह से ही कराची शहर में काले बादलों का राज भी बरकरार है और महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि दिन और शाम के औकात में मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। आगे बढ़ते हैं। खबर है जामशोरों से, जहां पे सेहवन इंडस हाईवे रोड पर मुसाफिर बस उलट गई। रेस्क्यू हुकाम ने बताया है कि हादसे में 3 अफराद जाँ बहक और 25 से ज्यादा जख्मी हुए हैं। जख्मियों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं, जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। बस को हादसा वैन से टकराने के बायस पेश आया। मुसाफिर बस लाड़काना से कराची जा रही थी। लाहौर में सीसीडी के चूंग और निश्तर के इलाकों में मुबैना मुकाबलों में 2 मुल्जिमान हलाक हो गए। सीसीडी हुकाम के मुताबिक जेर हिरासत मुल्जिमान को छुड़वाने के लिए साथियों ने पुलिस पर हमला कर दिया। जेर हिरासत मुल्जिम अदनान चूंग में साथियों की फायरिंग से हलाक हुआ। 25 साला गुलजेब निश्तर के इलाके में साथियों से फायरिंग में मारा गया। मुल्जिमान कत्ल, इक़दाम कत्ल और अगवा बराए तावान समेत कई वारदातों में मुलव्वस थे। कराची में कानून तोड़ने पर पुलिस एहलकारों के भी चालान होने लगे। पुलिस हुकाम कहते हैं कि अपने लोगों की पकड़ धकड़ करके मिसाल कायम करना चाहते हैं। नजीर शाह की रिपोर्ट। शहर कायद में जारी ट्रैफिक पुलिस की खुसूसी आगाही मुहिम के दौरान ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले मुतादिद पुलिस एहलकारों के चालान कर दिए गए। ये मेरा नंबर प्लेट मैंने लगाई है और ये मेरा चालान हुआ है। एसपी साहब श्री जना ने चालान मेरा किया था और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अभी नंबर प्लेट लगा दी है
آگے سے بھی نمبر پلیٹ آپ چیک کر سکتے ہیں. ان آفیسرز کے خلاف کارروائیاں کی ہیں جو کہ درجنوں کی صورت میں اس میں ایس اوز بھی شامل ہیں ہمارے, ان کے خلاف کارروائیاں ہوئی ہیں, ان کو چالان ہوئے ہیں. ڈی آئی جی ٹریفک پیر محمد شاہ کے مطابق پولیس کو رول ماڈل بنانے کے لیے باقاعدہ دربار میں احکامات جاری کیے گئے تھے. ٹریفک پولیس آفیسرز روڈ پہ جو روک کر چالان کرتے تھے وہ سسٹم ختم ہونے کو جا رہا ہے. اپنی گاڑیاں اپنے نام کروائیں اور نمبر پلیٹس لگوائیں. وائلیشن نہیں کریں گے کسی بھی لا کی تو آپ کو ٹکٹ بھی ایشو نہیں ہوگا. پیر محمد شاہ کا کہنا ہے ٹریفک قوانین پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے بلا تفریق کارروائیاں جاری رہیں گی. ملتان ڈولفن فورس کی جانب سے شہری پر تشدد کے الزام میں 4 ڈولفن اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا. سی پی او ملتان صادق علی ڈوگر کی ہدایت پر ایس ایس پی آپریشنز احمد زنیر چیمہ نے قادر پورہ میں میٹرک کے 17 سالہ طالب علم پر تشدد میں ملوث 4 ڈولفن اہلکاروں کو معطل کیا. ڈولفن اہلکاروں کی جانب سے طالب علم پر تشدد کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی. فوٹیج میں اہلکاروں کو نوجوان پر تشدد کرتے دیکھا جا سکتا ہے. ترجمان پولیس کے مطابق اہلکاروں کے خلاف سخت محکمانہ کارروائی کی جا رہی ہے. ایڈیشنل آئی جی پنجاب سہیل ظفر چٹھا کہتے ہیں کہ جرائم میں کمی ہوئی, سی سی ڈی کو 2 ماہ میں کامیابی ملی ہے. خوف و ہراس پھیلانے والا ڈالا کلچر کم ہو چکا ہے. سی سی ڈی میں کرپشن ناقابل برداشت ہے. کرپٹ عناصر کو آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. اچھی کارکردگی پر افسران اور اہلکاروں کو انعام اور حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے. جرائم پیشہ ور افراد مسجدوں میں جرائم کا راستہ چھوڑنے کا حلف اٹھا رہے ہیں. ایڈیشنل آئی جی پنجاب سہیل ظفر چٹھا پولیس ٹریننگ سینٹر چونگ میں کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے افسران کے تربیتی سیشن سے خطاب کر رہے تھے. جیکب آباد کی تحصیل تھل کے گاؤں حسن آباد بھٹی میں گرمی کی شدت سے نجات کے لیے نہر کا رخ کرنے والی 2 معصوم بچیاں گہرے پانی کی نظر ہو گئیں. 24 گھنٹے کے بعد دونوں کی لاشیں نکال لی گئیں. محمد موسیٰ بلوچ کی رپورٹ. کے گاؤں حسن آباد بھٹی میں 2 کمسن بچیاں شدید گرمی کے باعث نہر میں نہانے گئیں مگر گہرے پانی نے ان کی جان لے لی. واقعے کی اطلاع پر اسسٹنٹ کمشنر غلام عباس صدایو نے فوری طور پر لاڑکانہ سے ریسکیو ٹیمیں منگوائیں. ایسی صاحب کو اللہ تعالیٰ اجر دے گا. بات کا ہمارے ساتھ 24 کلاک ان کا رابطہ بھی ہوا اور جو لاشیں وہ ریسکیو بھی کروائی. ایمبولینس 1122 بھی یہاں سے منگوائی. ہم نے ریسکیو ٹیم 1122 لاڑکانہ سے رابطہ کیا, ان سے ٹیم سے منگوائی. اس کے میں بڑی محنت سے 10-15 گھنٹوں کے بعد ہمیں دونوں لاش برآمد ہو گئے. معصوم زندگیاں ضائع ہو گئی مگر سوال یہ ہے کہ کیا حکام اب بھی خواب غفلت سے جاگیں گے؟ 24 گھنٹے کی تلاش, بے رحم پانی, والدین کی اجڑی گود. ضرورت ہے کہ انتظامیہ نہ صرف حفاظتی اقدامات کرے بلکہ متاثرہ خاندانوں کی مدد کو بھی فوری یقینی بنائے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد موسیٰ بلوچ, ARY نیوز, جیکب آباد. قصور میں بچی سے نازیبا حرکت کرنے والا زخمی حالت میں گرفتار. عنایت کالونی میں گلی میں کھیلتی بچی سے ملزم نے غیر اخلاقی حرکت کی. پولیس نے بتایا ملزم ناصر علی اوکاڑا کا رہنے والا اور مزدوری کرتا ہے. ملزم کو گزشتہ روز عوام نے پکڑا. شہریوں کے تشدد پر ملزم نے پستول نکالنے کی کوشش کی تو گولی چل گئی جو اس کے نازک عضو پر لگی. پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا. بچی کے والد نے ملزم کی گرفتاری پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ ادا کیا. شکر گزار ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کا اور SHO صاحب اور DPO صاحب کا کہ انہوں نے 24 گھنٹے کے اندر ہمارے ملزم کو سکھایا. بریک کے بعد خوش آمدید. خبر ہے کراچی سے بورڈ بیسن تھانے کی حدود سے 2 لاشیں ملنے کا واقعہ ہے. دونوں کو فائرنگ کر کے قتل کیا گیا ہے. تفصیلات کیا ہیں جانیں گے نذیر شاہ سے. بتائیے گا نذیر. دیکھیں, کلفٹن چائنا پورٹ کے قریب دوہرے قتل کا معاملہ تھا جس میں 302 دفعہ کے تحت بورڈ بیسن تھانے میں مقدمہ درج کر لیا گیا جو سرکار مدیریت میں درج ہوا, جس میں بتایا گیا ہے کہ کلفٹن اتوار بازار کے عقب میں 1 کلومیٹر کے فاصلے پر مرد اور خاتون کی لاشیں ملی جو کھڈے کے اندر موجود تھی. ان دونوں کو سروں پر گولیاں مار کر قتل کیا گیا تھا اور شناخت ایپ کے ذریعے پتہ چلا کہ مرد کا نام ساجد مسیح اور عورت کا نام ثنا آصف ہے اور پوسٹ مارٹم کے بعد دونوں لاشیں چھپا ساتھ خانے منتقل کر دی گئی اور ملزمان کی تلاش کا عمل جاری ہے. جی بہت شکریہ نذیر. اور اب ٹیک نیوز. چینی سائنسدانوں نے نئی منفرد بیٹری ایجاد کی ہے جس میں آرگنگ الیکٹرولائٹ کی بجائے پانی استعمال کیا جاتا ہے. It's safer than lithium ones, no fire risk, and holds twice the energy of older design. Lithium batteries rely
لاڑکانہ میں ہاتھ سے بنی رنگ برنگی رلیاں دیس پردیس میں مقبول ہیں. خواتین بڑی مہارت سے دیدہ زیب ڈیزائنوں پر رلی بنا کر دکانوں پر فروخت کے لیے بھیجتی ہیں. سندھ کی ثقافت سے جڑی رلی بنانے کی قدیم روایت اس جدید دور میں بھی مقبول ہے. رلی کو لوگ نہ صرف بہت پسند کرتے ہیں بلکہ ہاتھ سے بنی ان رلیوں کو تحائف کے طور پر بیرونی ملک بھی بھیجتے ہیں. لاڑکانہ شہر کی مشہور سوغات ہے یہ، اور ہمارے پاس یہ سنگل بیڈ کی ڈبل بیڈ کی رلی بھی ہوتی ہیں. لوگ باہر ملک لے کے جاتے ہیں یہ اپنے دوستوں عزیزوں کو. یہاں ہمارے سندھ میں خاص طور پہ یہ شادی بیاہ میں استعمال ہوتی ہیں یہ چیزیں. یہاں سے امریکہ کی 2 خاتون آئی تھی، وہ ہم سے لے کے گئی تھی یہاں سے گفٹ کے طور پہ. وہاں پہ بچھانے کے حساب سے یہ زمینوں پہ بچھاتی ہے اور چرپائیوں پہ بیڈ پہ بچھانے کے لیے. رلی کو ہنرمند خواتین گھروں میں بناتی ہیں. رنگ برنگی کپڑوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کو آپس میں جوڑ کر رلی بنائی جاتی ہے. سندھ کی عورتیں ہیں، رلی پہ بہت محنت کرتی ہے. ان کو مطلب بہت ٹائم لگ جاتا ہے یہ رلی کا بنانے میں، یا گلے کی کڑائی ہو یا پوری شمیز، مطلب کچھ بھی ہوتا ہے وہ بہت ان کو محنت لگتی ہے. محنت کرتی ہوں اتنا ان کو معاوضہ نہیں ملتا، وہ بہت زیادہ محنت کرتی ہیں. ہم حکومت کو یہ اپیل کریں گے کہ پلیز ان کے لیے ایک ایسا بزنس بنائیں جو وہ بزنس کر سکیں، اپنا مستقبل بنائیں. اگر حکومت رلی بنانے والی خواتین کی مالی معاونت کرے تو سندھ بھر میں اس کاروبار سے منسلک لاکھوں خواتین کے لیے مستقل طور پر بہتر روزگار کے دروازے کھل سکتے ہیں. کیمرہ مین وسیم بھٹو کے ہمراہ ایس اقبال بابو، ARY نیوز لاڑکانہ. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.